الرحمن الرحيم ابن حال جلسة الدنيا في الدنيا بہت زبردست علی محمد خان تقریر کر رہا ہے اللہ اکبر آزار نہ ہو یہ بستی کاش تمہاری ہو یہ بستی کاش ہماری ہو وہاں خون کی ہولی عام نہ ہو اس آنگن میں غم کی شام نہ ہو جہاں منصف سے انصاف ملے دل سب کے سب سے صاف ملے ایک آس ہے ایسی بستی کی جہاں بھوک سے روٹی سستی ہو امید ابھی کچھ باقی ہے ایک بستی بسنے والی اور اس بستی کے روئے رواں عمران خان اجاد ذرا ہاتھ اٹھا کر تالیوں کی گونج بتائیے کہ کہاں تک لوگ ہیں یہ گراؤنڈ چھوٹا پڑ گیا بالکل چھوٹا پڑ گیا ہے تالیوں سے لے کے آج تک لوگ کافی باہر ہیں راستہ بڑی مشکل سے مل رہا ہے یہاں جھگڑا کر رہے ہیں
سے محبت کرتے ہیں، ہم نے سب سے پہلے ہم پاکستان سے محبت کرتے ہیں، جو ہمارے پاکستان کی بقا کی جنگ کرے گا ہم اپنی جان اس کو دیں گے، یا اللہ جان کے نظر آنے دیں گے، زندہ باد، ہم سے بھی نہیں ڈرتے، نہ ہی ہم امریکہ سے ڈرتے، ہم لعنت دیتے ہیں امریکہ پہ، ہم لعنت دیتے ہیں پاکستان آنا یار کمنٹ مار مار کے تھک گیا جتنے بھی لوگ چل سکا میں آئے یا خان کے چل سکے چاہتے ہوئے بھی آتے ہیں، الحمد للہ یہ اپنے پیسے سے خرچ کر کے آتے ہیں، اپنے خرچ کر کے آتے ہیں، انہوں نے آج دن تک کسی سے 10-20 ہزار روپے لے کے نہیں آئے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جا رہا ہے کہ لاکھ بار سے پہلے عمران خان کو گرفتار کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ یہ ماشاء اللہ رو لو بہت آلے بہت آلے فری خرچہ کرنا سارا پاکستان ہے اور انہوں نے آگے بھی جائے عمل دیکھ لیا خان صاحب کا، اس کے بعد یہ لوگ انشاءاللہ 2 مہینوں کے اندر اندر یہ اسمبلیاں توڑیں گے خود اور الیکشن کی کال دیں گے، خان صاحب زندہ دل آدمی ہے، ایک دلیر لیڈر ہے، ایک بہادر لیڈر ہے اور اس قوم کے لیے اپنی جان دینے کے لیے اسٹیج پہ بغیر کسی سیفٹی کے کھڑا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، نہیں تو یہ جلسے کرتے اور سامنے گلاس لگاتے، لیکن خان نے آج دن تک آپ نے جلسوں کی کوریج کی ہے، ہم آ جا کر کے جلسے میں آئے، لیکن آپ ہر جلسے میں جا رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں آپ کو ڈیلی، ہم نے آپ کے چینل کے تھرو یہ سب دیکھا ہے کہ خان صاحب بغیر سیفٹی کے کھڑے ہوئے، لاہور میں نے بہت زیادہ پلیٹ تھا کہ انہیں مار دیا جائے گا، قتل کر دیا جائے گا، لیکن خان کھڑے رہے، خان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، نیا پاکستان ماشاء اللہ اسی پکے ویکھنے ہیں جی، حضروں نے سارے لوگ جڑا سارے ویکھنے تواڈا پیار تے بہت زبردست چل رہا ہے ماشاء اللہ، بالکل زبردست چادر والے جڑا موہت خرچے مرچے آپ کولو کر کے ماشاء اللہ جی زبردست ماشاء اللہ، السلام علیکم جی، زبردست کوئی رستہ ہی نہیں، بڑا مشکل ہے، بڑی اٹک نہ جلسہ بہت بڑا جلسہ تقریباً ہے تو وڈو سی جلسہ ادھر سارے تو بڑا جلسہ بالکل جگہ جگہ نہیں سارے
السلام علیکم جی آ رہے جی کدھر آ گئے ہو کامرہ ماشاء اللہ جی پشاور سے آئے ہیں جی پشاور سے حاضر ہو پشاور سے پشاور او عمران کے جیالے عمران خان آیا آج نکالا تو